क्यों फिक्र क्या
آدمی اکیلے دا کیوں فکر کرے یارا ماسا بھی اکیلے دا اونوں ستے خیرانے جیتا سائیں مگر ہو مگر ہووے میں مر کے بھی نہیں مردا جے تیری نظر ہووے ارشاد ربانی ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ میں نے تمہیں اتنی نعمتوں سے نوازا ہے کہ اگر تم اس کو شمار کرنا چاہو تو یو کین ناٹ کاؤنٹ.